السلام علیکم ویورز، میں شاہد ریحان ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اور ویورز، آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں آئی سی سی چیمپئن ٹرافی 2017 میں استعمال ہونے والی کچھ نئی ٹیکنالوجیز کے اباؤٹ۔ تو ویورز، سب سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ اس ٹورنامنٹ میں، جو کہ 2017 جون 1 اسٹارٹ ہو رہا ہے، تو اس میں ڈرون کا استعمال کیا جائے گا، اور ٹورنامنٹ کو مزید اچھا بنانے کے لیے اس ڈرون میں کیمروں کے علاوہ بیٹ سینسر کا بھی استعمال کیا جائے گا۔ اور یہ بیٹ سینسر اور یہ ڈرون کے کیمرے کس لیے استعمال ہوں گے، بتایا جا رہا ہے کہ کسی بھی پلیئر کی موومنٹ کو جج کرنے کے لیے، کسی بھی پلیئر کے بیٹ کو کی موومنٹ کو جج کرنے کے لیے، یا اس کے علاوہ ویورز پچ کی رپورٹ تیار کرنے کے لیے سینسر کا استعمال کیا جائے گا، اور اس ان ڈرون کیمروں کا استعمال کیا جائے گا۔ ویورز، یہ ڈرون کیمرے اور یہ سینسر پرووائڈ کیے جا رہے ہیں انٹل کی جانب سے، اور انٹل اور آئی سی کے درمیان معاہدہ طے پا گیا ہے، اور انٹل نے اب یہ پرووائڈ کرنے ہیں ڈرونز، اور اس کے ذریعے کسی بھی پلیئر کی جو موومنٹ ہے اس کو جج کیا جائے گا، کسی بھی اس کے بیٹ کی موومنٹ کو جج کیا جائے گا، اور اس کے علاوہ پچ رپورٹ تیار کی جائے گی اس ٹیکنالوجی کی مدد سے۔ اور ویورز، ان کیمروں کی مدد سے جو کہ استعمال ہو رہے ہوں گے ڈرونز میں، اس کے ذریعے جو کہ کیمرے کی ریکارڈنگ ہوگی اسے لائیو ٹی وی پر بھی دکھایا جائے گا، اور اس کے علاوہ کوشش کی جائے گی کہ زیادہ سے زیادہ ویورز کو اٹریکٹ کیا جائے، اور زیادہ سے زیادہ ویورز اس طرف آئیں تاکہ زیادہ سے زیادہ اس سے منافع حاصل کیا جا سکے۔ تو ویورز، یہ تھی ایک نیوز اباؤٹ آئی سی سی چیمپئن ٹرافی 2017۔ تو ویورز، اس طرح کی ویڈیوز اگر آپ کو اچھی لگتی ہوں تو جاتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔